उलाइक लजीना लहुम सूउल अजाबी वहुम फिल आखिराती हुमुल अक्सरून। और उनकी सजाएं सुन लो कि ये लोग कैसे होते हैं। ये लोग पता कौन है? ये वो लोग हैं कि उनके लिए सूउल अजाबी, बहुत बुरा अजाब है। ये तुम अब कहोगे लो जी अल्लाह ने तो उन्हें ऐशे दे दी, अल्लाह ने कहा जाओ मैंने तुम्हें दुनिया और खूबसूरत दे दी। अब जो हमारी तरह के थोड़े ईमान वाले हैं ना, उनके दिल में आएगा ऐशे तो कर रहे हैं ना वो। अब आप दूसरे मुल्कों को देख लें जो ईमान वाले नहीं है, मुसलमान नहीं है, नॉन मुस्लिम है, हमसे कहीं प्यारी जिंदगी गुजार रहे हैं। उनकी टेक्नोलॉजी देखें, उनकी चीजें देखें, आप कितनी उनको जिंदगी की सहूलतें दी हैं, और चीजें अल्लाह उनके दिमाग में डाले जा रहा है, ये भी बना लो। तो उनको जब हम देखते हैं तो अल्लाह ने कहा अब मेरे बंदे कहीं ये ना कहें कि देखो भाई उनको तो बड़ी सहूलतें दे दी, इतनी अच्छी जिंदगी दे दी। अल्लाह ने कहा सुनो ये वो लोग हैं जिनको अजाब भी बहुत बड़ा मिलना है। सूउल अजाबी वहुम फिल आखिराती, आखिरत में जाके इन्हें मैं यहां नहीं दूंगा, ऐश कर ले। आखिरत में ये आखिरत पर यकीन नहीं रखते थे, इन्हें मैं अजाब दूंगा आखिरत में। और ये पता कौन लोग होंगे? हुमुल अखसरून, ये है वो लोग खसारे में, यानी लॉस, बिल्कुल लॉस में। यहां पर हम कोई कारोबार शुरू करें ना तो कोई लाख रुपया चलो लगा दें, 1 लाख पड़ा, लाख का लाख ही डूब जाए, खाली हो गए। वो 1 लाख रुपया था वही लगा दिया, डूब ही गया। अल्लाह ने कहा ये वो लोग हैं आखिरत में आके फुल खसारे में, कोई फायदा नहीं। वो आखिरत के बैंक में देखेंगे कुछ भी नहीं उनका पड़ा हुआ। दुनिया के बैंक में झाती मारेंगे ना ऊपर से, दौलत से भरे हुए थे। अब वो आखिरत में गए, कुछ भी नहीं। भाई तुमने कुछ भेजा ही नहीं ऊपर, कोई भेजते, कोई जिक्र अज़कार, कोई नमाजें, कोई ज़ुकात, ईमान की पुख्तगी, बुरे वक्त में ईमान को जाहिर करते कि भाई नहीं मुझे अल्लाह पर भरोसा है। अल्लाह बेटी डगमगाई है, माँ उसे हिदायत दे कि बेटे कोई बात नहीं, ये थोड़े वक्त आ जाते हैं। ये जो इतना सा वक्त आया तुम उससे घबरा गई हो, वो जो पीछे हमने अभी 30 साल गुजारे ऐश ही ऐश थी, तुम 30 मिनट में घबरा गई हो। माँ उसको हिदायत करे, माँ घबरा गई है बेटी। अगर आज हमारे पास चलो कोई कम चीजें हो गई हैं, कोई लॉस हो गया है तो कोई बात नहीं, हमने तो माँ बड़ी प्यारी जिंदगी गुजारी है। एक दूसरे को हिदायत देंगी, ये बैंक में जा रही हैं चीजें, ये अल्लाह के बैंक में जमा हो रही हैं। अल्लाह के बैंक में वाकई कोई सोने और चांदी नहीं जा रहा है कोई, कि अल्लाह को तो देखिए इन चीजों की लालच नहीं है, ये दुनिया में दे दी है गुजार लो। लेकिन गुजार लो कैसे, ये तुम्हारे बिहेव और तुम्हारे अमाल देखने हैं कि तुम गुजार कैसे रहे। ये देखना है अल्लाह ने, तुम्हारा करैक्टर इस दुनिया में कैसा गुजरा। यहां पर आप कोई जॉब करें ना, अच्छी जॉब, तो करैक्टर देखते हैं ना सारा, कि पीछे इसके ऊपर कोई केस कुछ तो नहीं है, ये पाकिस्तान से आया है, कहीं भाग के तो नहीं आया। बाहर के मुल्क वाले भी डरते हैं कि हम किसी गलत बंदे को जॉब तो नहीं दे रहे, तो वो करैक्टर वाइज देखते हैं कि अच्छा है ना। तो अल्लाह भी इस दुनिया में ना तुम्हारा करैक्टर सिर्फ देखेगा। अल्लाह ये नहीं देखेगा कि ये किसी गरीब के घर पैदा हुई थी, गरीब ही रही, गरीब ही मरी, इसको तो पीछे ले जाओ, इसका बाद में देखा जाएगा। नहीं, हो सकता है वो सबसे आगे हो, सबसे आगे वो हो, क्योंकि अल्लाह ने मियार गरीबी और अमीरी नहीं रखा। अल्लाह ने रखा है कि तकवा, जिसका तकवा ज्यादा है, जिसका अल्लाह से खौफ ज्यादा है, वो है। उसके बाद फिर कहा ये आयतें इस सूरत की बता के ना जरा तारुफ करवा के कि देखो कौन लोग हैं अल्लाह के हाँ कामयाब, ये सब बता के फिर अल्लाह ने कहा है कि ए नबी व इन्नका ला तुलक्कल कुरआना मिन लदुन हकीमिन अलीम, व इन्नका, और बेशक आपको ए नबी, बेशक आपको, ला तुलक्का दिया है हमने, अल कुराना, कुरान, मिन लदुन किसकी तरफ से, हकीमिन अलीम, हकीम यानी जो दनाई वाला रब है ना, दनाई वाला, हिकमत वाला, उसकी तरफ से, और अलीमिन इल्म वाले की तरफ से। ए नबी आपको जो हम ये कुरान दे रहे हैं ना, ये उस रब की तरफ से है जो दुनिया की खबर है, जिससे कोई इतनी सी खबर छुपी हुई नहीं है। तो ये वो कुरान है। तो इस कुरान को जो रब का कलाम है,
جو اپنے نبی پر یہ نازل ہوا کہ اے نبی ہم آپ پر جو قرآن اتار رہے ہیں نا یہ اب تیرے رب کی طرف سے ہے، تو ہمیں بھی سوچنا چاہیے کہ یہ کلام اللہ کا کلام ہاتھ میں کس کے بھیجا؟ جبرائیل علیہ السلام کے، آیا کس کے پاس؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، اتنے خوبصورت تینوں وسیلے، تو ہم ایمان نہ اس پر لائیں، اس کی آیتوں کو بغیر سمجھے ہم پڑھ جائیں، یہ بڑی غلط بات ہے۔ آپ دیکھیں نا، اتنا سا میں قرآن پڑھاتی ہوں، پورا ہفتہ اسی پہ غور و فکر ہوتا ہے، بس اتنی آیتوں پہ پورا ہفتہ، یعنی اگلے پیر تک۔ تو بس یہ بہت صحیح سلسلہ ہے، یہ بہت ہی صحیح سلسلہ ہے۔ ہم نے آگے نکل کے کس سے نمبر لے لینے ہیں؟ جو نمبر لینے ہیں وہ اللہ نے دینے ہیں۔ اللہ کہتا ہے جتنا سلو پڑھو اتنا صحیح، کوئی فرق ہی نہیں پڑتا اللہ کو کہ تیز پڑھو۔ اللہ نے کہا دیکھو اے نبی، آپ پر جو ہم نے قرآن اتارا ہے نا، یہ قرآن ایک حکیم اور علیم کی طرف سے ہے، اور وہ اب آپ کو قصہ سنانے لگا ہے، تو وہ قصہ بھی تھوڑا سا اب سن لو۔ کیا قصہ ہے کہ اذ قال موسیٰ لأہلہ انی آنست نارا، جب موسیٰ نے اپنے خاندان سے کہا، اپنے گھر والوں سے کہا کہ انی بے شک میں نے آنست نارا، میں نے ایک آگ دیکھی ہے۔ اب دیکھیں وہ اپنے گھر والوں کے ساتھ سفر کر رہے ہیں، بیوی ہیں، بچے ہیں۔ آپ نے کبھی غور کیا کہ ہم نے موسیٰ علیہ السلام کا جب بھی کوئی ذکر پڑھا ہے بتایا ہی نہیں کتنے بچے ہیں؟ ہم نے بھی کبھی غور ہی نہیں کیا۔ کرنا چاہیے، صرف غور کرنا چاہیے، لیکن ان کو ڈھونڈنا نہیں چاہیے کہ کتنے بچے تھے۔ غور یہ کرنا چاہیے کہ اللہ نے نہیں بتایا، اللہ نے اس بات کو کوئی اہم ہی نہیں سمجھا کہ بچے کتنے تھے۔ ان کی بیٹیاں بھی تھیں، ان کے بیٹے بھی تھے۔ جو پچھلی کتابیں ہیں نا ان میں گرشوم اور ایک نا الائزر، یہ دو نام ملے ہیں، کیونکہ پہلے لوگ نا ایسے ہی نام رکھتے تھے۔ بیٹوں کے دو نام ملے ہیں موسیٰ کے، لیکن بیٹیوں کے نام بھی نہیں ملے۔ کتنی بیٹیاں تھیں یہ بھی نہیں پتا، بیٹے کتنے تھے یہ بھی نہیں پتا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے موسیٰ کی اتنی لمبی کہانی ہے موسیٰ علیہ السلام کی کہ پورے قرآن میں جگہ جگہ ان کے کئی قصے ہیں، کئی قصے ہیں ان کی اولاد میں سے ایک کو بھی نہیں چنا کہ کوئی رسالت دے دیں، کوئی پیغمبری دے دیں۔ موسیٰ کی نہ کسی بیٹی کو ملی، نہ کسی بیٹے کو ملی، پیغمبری ملی ہی نہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان یہ ہے کہ اللہ نے یہ چیز نہیں لگائی پیغمبروں کے ساتھ۔ اب اس میں ہمارے لیے کتنے فائدے ہیں ذرا سوچیں۔ ہم لوگ نا اپنے ملک میں دیکھ لیں کہ سیاستدان آتے ہیں نا تو وہ کہتے ہیں میرا بیٹا، میری بیٹی، پھر آگے اس کا بیٹا، اسی کی بیٹی، نسل در نسل سیاست ایک ہی خاندان کو ملتی ہے، تو ہمارے دل میں نفرتیں کیسے بڑھتی ہیں؟ ہم کہتے ہیں خود ہی کھا گئے یہ سارا پیسہ۔ اللہ جو ہے نا، اللہ دیکھیں، اللہ نے تو یہ بھی نہ دیکھا کہ یہ میرا پیغمبر ہے، میں اس کے بیٹے کو اہمیت دے دوں۔ اللہ نے کہا کوئی بیٹا نہیں، اگر اس قابل نہیں تو پیغمبر ہی نہیں۔ اور اگر اللہ یہ کرتا کہ پیغمبر ٹو پیغمبر ہوتا، پیغمبر ٹو پیغمبر ہوتے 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 اسی ایک پیغمبر کی نسل میں سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی یاد آتے، تو لوگوں نے باتیں کرنی تھی کہ کوئی عام پیغمبر نہیں بن سکا، ان کی تو نسل ہی یوں چل رہی۔ اللہ نے کہا یہ سلسلہ نہیں کروں گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک اصول رکھا کہ جو بہترین انسان ہوگا اس کسی قبیلے کا، اس میں سے میں پیغمبر چنوں گا۔ یہ نہیں کیا کہ آدم ہے تو آدم کی اولاد چلی ہے نا آگے، تو کتنے قبیلے بنے ان کے، آدم کے بیٹے بیٹیوں کے، ان میں سے جا کے نوح علیہ السلام کو چنا۔ آگے نوح علیہ السلام کا سگا بیٹا تو برباد ہو گیا، نہیں چنا۔ اسی طرح موسیٰ علیہ السلام کی یہ اولاد کا ذکر ہو رہا ہے کہ وہ اپنے خاندان کے ساتھ جا رہے تھے، بس یہ ہمیں یہ کہہ دیا کتنے بیٹے تھے کوئی نہیں پتا، کتنی بیٹیاں تھیں کوئی نہیں پتا۔ بس یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں موسیٰ کی زندگی کا یہ تھوڑا سا قصہ بیچ میں سے یہاں پر یہ سنانا ہے کہ وہ پیغمبری کیسے ملی تھی موسیٰ کو۔ اللہ نے اپنا پیغمبر جب بنایا تھا تو کیا واقعہ ہوا تھا کہ اپنے خاندان کو لے کے، ایک بات تو یہ کہ آپ نہ کسی بھی ملک میں جا کے بچے بچ جاتے ہیں، بچے ہو جاتے ہیں آگے، ان کے بھی پورے خاندان بچ جاتے ہیں، بن جاتے ہیں آگے، لیکن وہ اپنے ملک کو نہیں بھولتے۔ جب بھی پاکستان آئیں گے یا کہیں بھی جائیں گے اپنے ملک میں واپس بڑے خوش جائیں گے کہ آج ہم اپنوں میں واپس جا رہے ہیں، اور اپنی زمین پہ آ کے جو سکون ملتا ہے وہ کہیں نہیں۔